भाटी दरवाजे के बाहर में शादरा जाने वाली बस का इंतजार कर रहा था। रिसाला आसार कदीमा के एडिटर का खरीद कर दिया हुआ ब्लैक एंड वाइट सिगरेटों का डब्बा मेरे लंबे कोट की जेब में था और एक सिगरेट मेरे दाहिने हाथ की उंगलियों में सुलग रहा था। मैं शाहदरे मछलियां पकड़ने या मुकबरे की दीवारों पर अपना नाम लिखने नहीं बल्कि नूर जहां पर एक अफसाना लिखने जा रहा था जिसे आसार कदीमा के पहले शुमारा में छपना था। एडिटर ने सिगरेटों का डब्बा थमाते हुए ताकीद की थी कि अफसाना काफी सनसनीखेज होना चाहिए और मेरे अंदर सनसनी दौड़ गई थी। बस का दूर दूर तक निशाना न था और करीब करीब सभी लोग इंतजार से तंग आ चुके थे। चंद एक देहाती औरतें जमीन पर बैठ गई थीं और पोटली में से गुड़ और रोटी निकालकर वहीं खाने लगी थीं। भरपूर जाड़े का ये बड़ा ही चमकीला दिन था। धूप ढल रही थी और उसकी नारंगी चमक में बाजार में हर शे निखर रही थी। चौक में लोगों का हुजूम था और उनके चेहरे धूप में रोशनी मालूम हो रहे थे। अजीब अजीब चेहरे, मैले मैले और साफ साफ कपड़ों वाले लोग टांगों, साइकिलों, मोटरों और छकरों से बचते बचाते मुंह उठाए चले जा रहे थे। सामने वाले सिनेमा घर के बाहर काफी भीड़ थी और क्यों न हो मास्टर भगवान का तैयार करदा लड़ाई मार कुटाई से भरपूर फिल्म जादोरतन उर्फ भूतनी का चल रहा था। कोचवा टांगों में गला फाड़ फाड़ कर मोरी दरवाजे, शाह अली दरवाजे और मोची दरवाजे जाने वाली सवारियों को पुकार रहे थे। सिपाही उन्हें एक जगह रुकने ना देता था मगर वो भी हिट के पके थे। चौक का पूरा चक्कर काटते और फिर उसी जगह आ खड़े होते। औरतें, बूढ़ी औरतें, अधेड़ उम्र की औरतें, नौजवान लड़कियां, कोई खुले मुंह, कोई खाली गरम शाल लिए और कोई बुर्का ओढ़े भाटी दरवाजे में दाखिल हो रही थी और बाहर निकल रही थी। अचानक मेरी नजर एक लड़की पर पड़ी जो स्याह बुर्का ओढ़े नाप तोल कर कदम उठाती दरवाजे से बाहर निकल रही थी। मुझे यूं महसूस हुआ जैसे उस लड़की को मैंने पहले भी कहीं देखा हो। दुबले पतले जिस्म वाली वो लड़की अब सड़क से हटकर टिकसाली दरवाजे को जाने वाले बाग में होली थी। घास की हरियाले खत्तों के दरमियान सुर्ख रोश पर उसके छोटे छोटे कदम बड़े रबत और सलीके से उठ रहे थे और सफेद सैंडल पर मुर्गाबियों का गुमान हो रहा था। मुझे अपने आप फहमीदा याद आ गई। वो भी सफेद सैंडल बड़े शौक से पहनती है और उनका घर भी भाटी दरवाजे के अंदर है। वो भी हल्के नीले रंग का रेशमी बुर्का ओढ़ती है। दुबले पतले सफेद जिस्म की फहमीदा। उस लड़की की चाल फहमीदा से कितनी मिलती जुलती थी। कहीं ये फहमीदा ही ना हो। मैंने सिगरेट फेंकते हुए बाग में निगाह दौड़ाई। रोश पर सफेदे और करोटीन के दरख्तों का साया था और उस लड़की का बुर्का हल्की सर्द हवा में लहरा रहा था और चुपचाप चली जा रही थी। कहीं ये फहमीदा ही ना हो, मैं सोच रहा था। और वो लड़की मेरी निगाहों से दूर हुई जा रही थी। वक्त और जिंदगी का रेला उसे मुझसे दूर और दूर लिए जा रहा था, यहाँ तक कि उसका दुबला पतला जिस्म कारपोरेशन की गंदगी उठाने वाली मोटर के अकब में छुप गया और शादरा जाने वाली बस चुपके से मेरी बिल्कुल करीब आ खड़ी हुई। औरतें पहले साहिबान। बस कंडक्टर चीखता रहा मगर नकार खाने में तूती कौन सुनता है। तोती चिल्लाती रही और साहिबान सबसे पहले सवार हुए और औरतें सबसे आखिर में। औरतें हर जगह पीछे रहती हैं। मैदान जंग में मर्दों के मरहम पट्टी करते हुए, अनारकली में मर्दों के साथ चलते हुए और डोली में बैठकर ससुराल जाते हुए। उन्हें बसों में भी सबसे आखिर में सवार होना चाहिए। घरर घरर जैसे मोटर के इंजन ने मेरी तायद की और बस चल पड़ी। टकसाली दरवाजे के करीब पहुंचकर मैंने बाग में उस लड़की को दूर दूर तक देखा मगर उसका कहीं निशान न मिला। वो कहीं गुम हो चुकी थी। ये ख्याल कि वो लड़की फहमीदा ही थी मेरे जहन में अपने पांव जमा रहा था और जब मैं शादरा मोड़ पर उतरकर नूरजहां के मुकबरे की तरफ रवाना हुआ तो मुझे पूरा यकीन हो चुका था कि वो लड़की फहमीदा ही थी। नूरजहां का मुकबरा उजाड़ और मुरझाए हुए दरख्तों के दरमियान किसी पुराने और रंग आलूद बखोरे की तरह पड़ा था। दीवारों का सीमट और चूना उखड़ चुका था और मेहराबों पर गले सड़े पत्तों वाली बैलों की मुर्दा शाखें हवा में हिल रही थीं।
मकबरे के अंदर सर्दी और तारीकी थी। कब्रों के तावीज मुंजमद फरियादें थीं और उन लोगों की याद दिला रहे थे जिन्हें वतन से 1000 मील दूर किसी वीरानी में मौत ने आ लिया हो। दीवारों पर बड़े बड़े दर्दनाक शेर लिखे थे। मैंने भी कोयले से एक सोगवार शेर लिखा और सिगरेट सुलगाकर मकबराए जहांगीर की तरफ चल पड़ा। रेलवे लाइन अबूर करते ही मुझे शादरा 4 दीवारी के अंदर खजूर, पोकलिप्स और जामन के दरख्त नजर आए, जिनकी फिंगें धूप के मध्यम होती किरणों में एक ख्याल सा मालूम हो रही थी और जिनकी अकब में सर्दियों की शाम का आसमान निखर कर गहरा नीला और बेहद वसी हो गया था। मुझे यूं महसूस हुआ गोया किसी ने मेरे हाथ से तारा मार का बेड़ी लेकर मुझे ब्लैक एंड वाइट का सिगरेट थमा दिया हो। ब्लैक एंड वाइट। मुझे रिसाला आसारे कदीमा के एडिटर का ख्याल आ गया। अफसाना सनसनी खैज हो और मेरे जिस्म में एक बार फिर सनसनी दौड़ गई। अगर पिकनिक या किसी खूबसूरत लड़की के साथ सैर का लुत्फ उठाना हो तो मकबराए जहांगीर से बढ़कर लाहौर भर में कोई जगह इतनी मौजू नहीं। लॉरेंस बाग या शिमला पहाड़ी तो क्रिकेट मैच देखने या टांगे तोड़वाने के लिए हैं। लॉरेंस बाग में सैर करते हुए आपको घास के हरे भरे किते जरूर मिलेंगे, मगर साथ ही हर किते के बाहर घास से बचकर चलें और बोर्ड भी नजर आएंगे और आपको महसूस होगा आप असला तैयार करने वाले कारखाने में घूम रहे हैं, जहां जरा से बेएहतियाती का मतलब एक आधा धमाका और फिर मौत है। लेकिन मकबराए जहांगीर की 4 दीवारी के अंदर साफ सुथरी चमकीली रोशनी हैं, जिनके बीचों बीच छोटे छोटे खूबसूरत फव्वारों की कतारें हैं और जहां 2 रोया सुरों के सरसब दरख्त खड़े हैं, जहां तरशी हुई घास के नरम नरम खित्तों में उगे हुए सायादार दरख्तों में रंगीन परिंदों के घोंसले हैं। मकबरा की नीम तारीख, संगीन और ठंडी गुलाम गर्दिशों की फिजा में धीमी धीमी रोमानवी कैफियत रची रहती है। वहाँ कई ऐसे मुकाम हैं जहाँ पहुँचकर आप अपनी साथी लड़की से बिला झिझक इजहारे इश्क कर सकते हैं और उस लड़की का मिजाज सर्द तर हो तो आप उसके होंठ भी चूम सकते हैं। आपको कोई ना देख सकेगा। लॉरेंस और शिमला पहाड़ी में ये बात कहाँ, शिमला पहाड़ी के पास ही रेडियो स्टेशन है। वहाँ ना सिर्फ आपको देखा जा सकता है बल्कि शहर भर में नशर भी किया जा सकता है और लॉरेंस में आपको साइकिल भी बाहर ही छोड़ना पड़ती है और हो सकता है कुछ अरसा बाद आपको जूते भी बाहर उतारने पड़े और फिर ये भी मुमकिन है कि एक वक्त आए जब साइकिलों के साथ औरतों को भी स्टैंड पर ताला लगाकर छोड़ना पड़े। लॉक योर साइकिल्स के साथ साथ लॉक योर वुमेन का बोर्ड भी दिखाई देने लगे। कहाँ लॉरेंस बाग और कहाँ शादरा बाग, कहाँ राजा भोज और कहाँ, मगर ये गंगू तेली की कहानी नहीं है। ये असल में राजा भोज के बाग ही की दास्तान है। शादरा बाग जहांगीर के लिए बनवाया गया था और मैं इस बाग में एक हौज के किनारे खड़ा था। हौज में पानी का रंग गदला हो रहा था और उसकी तह में उगी हुई काई का रंग सियाह पड़ चुका था। पास ही एक पुतली से रोश पर छोटी सी रेशमी गुलहरी बड़ी फुर्ती से इधर उधर उचक रही थी। आसपास खजूर, अमलतास और जामन के छदरी छांव, घास का रंग गहरा सब्ज हो रहा था। फिजा में मुख्तलिफ किस्म के पौधों की खुशबू और पुरसुकून मरतूब खनगी से फैल रही थी। बाईं तरफ जरा हटकर 1-2 गंजान दरख्त थे जिनके सायों में संगीन बंच पड़े थे। मैं मकबरे की पिछली तरफ आ गया। यहाँ निस्बतन ज्यादा सुकून और खामोशी थी। सामने फसील हरी भरी बेलों में छुपी हुई थी और पुराने कुएं के मुंढेर पर भंग की झाड़ियां उग रही थीं। तकरीबन निस्फ घंटे तक मैंने मकबरे का तवाफ किया। मुरमरे बरआमदों की खनक तारीक में टहला। बारीक जालीदार जरोकों से लगकर शहनशाह के मजार को देखता रहा। एक आदमी कब्र के सरहाने 2 जानू होकर बैठा था और कुरान पाक की तिलावत कर रहा था। तिलावत खत्म करके उसने दुआ मांगी। तावीज़ को बड़ी अकीदत से बौसा दिया और एहतियात से, जैसे उसे किसी के जाग उठने का एहतमाल हो, उल्टे पांव बाहर निकल गया। मुझे ख्वामख्वा गुमान होने लगा कि मैं जहांगीर के मजार पर नहीं बल्कि दाता गंज बख्श के मजार पर खड़ा हूँ। मैं मकबरे से निकलकर फिर बाग में आ गया और एक जगह घास पर बैठ गया। धूप, सुनहरी धूप
درختوں کے آخری کناروں کو چھو رہی تھی اور سائے لمبے اور گہرے ہو چکے تھے۔ بلیک اینڈ وائٹ کا 10واں یا 11واں سگریٹ سلگاتے ہوئے خود بخود نور جہاں پر مضمون لکھنے کا خیال آ گیا۔ نور جہاں پر کیا لکھوں؟ میں دیر تک سوچتا رہا۔ نور جہاں مرزا غیاث بیگ کی لڑکی تھی، جنگل میں پیدا ہوئی، اکبر کے محل میں آئی۔ شہزادہ سلیم نے کبوتر پکڑائے، ایک کبوتر اڑ گیا۔ واپس آ کر شہزادے نے حیرانگی سے پوچھا، دوسرا کبوتر کیا ہوا؟ نور جہاں نے بھول پن سے کہا، اڑ گیا صاحب عالم۔ وہ کیسے؟ یوں صاحب عالم۔ اور نور جہاں نے دوسرا کبوتر بھی چھوڑ دیا، اور کبوتروں سے محبت کرنے والے شہزادے کو کنیز کی یہ ادا بھا گئی، جیسا کہ فلم پکار میں بھی دیکھا گیا تھا۔ وہ اس پر عاشق ہو گیا، کیونکہ عام طور پر شہزادے بہت جلد عاشق ہو جایا کرتے تھے۔ پھر اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ ہندوستان کا شہنشاہ بن کر اسے اپنی ملکہ بنائے گا، مگر جب وہ شہنشاہ بنا تو نور جہاں علی کلی خان اس کی سپاہ کے بہادر جرنیل کی بیوی بن چکی تھی۔ علی کلی خان بنگال کی مہم پر گیا اور بدقسمتی سے وہاں باغیوں کے سرکوبی کرتے ہوئے مارا گیا۔ نور جہاں بیوہ ہو گئی اور بعد ازاں ملکہ بن کر جہانگیر کے حرم میں آ گئی۔ بس یہ ہے نور جہاں کی کہانی۔ اس سے زیادہ اس موضوع پر کیا لکھا جا سکتا ہے، میں سوچ رہا تھا، اور سگریٹ کا نیلا دھواں پتلی سی منحنی لکیر کی شکل میں اوپر اٹھ رہا تھا۔ میں نے کئی بار نور جہاں کے متعلق کوئی سنسنی خیز بات سوچنے کی کوشش کی، مگر ہر بار ناکام رہا۔ دراصل مجھے رہ رہ کر اس لڑکی کا خیال آ رہا تھا جو بھاٹی دروازے سے نکل کر ٹکسالی دروازے کی طرف باغ میں گھوم گئی تھی، اور جس کے متعلق مجھے یقین تھا کہ وہ فہمیدہ تھی۔ میں سوچتا نور جہاں جہانگیر کی بیوی تھی، اور جہانگیر ہندوستان کا شہنشاہ تھا، اور اس کے بعد میرا خیال فہمیدہ کی سمت چلا جاتا۔ فہمیدہ جو کبھی مہری محبوبہ تھی اور اب خواجہ غلام نبی کی بیوی ہے، اور خواجہ غلام نبی محکمہ انہار کے دفتر میں ہیڈ کلرک ہے۔ میں شہزادہ سلیم کو نور جہاں کی کبوتر چھوڑنے والی ادا پر مسحور ہوتے دیکھتا، اور میرے ذہن میں وہ شام گھوم جاتی جب ہمارے گھر کے نچلے کمرے میں فہمیدہ میری آپا کے ساتھ بیٹھی اپنی دادی کے تتلا تتلا کر بولنے کی نقل اتار رہی تھی۔ وہ ایک آنکھ بند کیے، چھوٹا سا منہ کھولے رک رک کر بول رہی تھی، اور میں دروازے والی چک کے ساتھ لگا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ اس کی صورت کتنی مضحکہ خیز مگر اس قدر دل آویز تھی۔ پھر وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی، اور مجھے یوں محسوس ہوا تھا گویا رقاصہ گھنگرو باندھے بھاگ کر میرے پیچھے سے گزر گئی ہو۔ اس کی ہنسی میں ترنم اور نکھار تھا۔ فہمیدہ کی یہ ادا مجھے بھا گئی، اور میں نے فیصلہ کر لیا کہ تعلیم ختم کر کے جب میں کلرک بنوں گا تو اسے اپنی بیوی بنا لوں گا۔ ایک ہفتہ گزر گیا، فہمیدہ ہمارے ہاں نہ آئی۔ اسے دوبارہ دیکھنے اور اس کی مترنم آواز سننے اور اس کی خوبصورت سیاہ آنکھیں دیکھنے کی آرزو ایک پربہار پھول کی مانند میرے دل میں خاموشی سے مہک رہی تھی۔ ایک دن اتفاق سے میرے سوا گھر میں کوئی نہ تھا۔ میں نچلے کمرے میں سماوار میں چائے کے لیے کوئلے سلگا رہا تھا۔ میرا سر کھپ گیا تھا، مگر کوئلے سلگنے کا نام نہ لیتے تھے۔ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ میں آنکھیں ملتے ہوئے اٹھا۔ دروازہ کھلا تو ڈیوری میں فہمیدہ کھڑی تھی، وہی خوبصورت سیاہ چمکیلی آنکھیں، گول ماتھا، نیم واہ ہونٹ۔ باجی، باجی کہاں ہے؟ اس نے قدرے گھبراہٹ میں پوچھا۔ باجی، باجی اوپر ہے، تم بیٹھو، میں انہیں بلائے دیتا ہوں۔ میں نے جلدی سے پنڈلیوں تک چڑھے ہوئے پائنچے ٹھیک کیے اور اوپر چلا آیا۔ اوپر مکان ساں ساں کر رہا تھا۔ اب کیا ہو؟ میں نے گھبرائے ہوئے بلے کی طرح کمروں کا چکر کاٹا اور پھر نیچے اتر آیا۔ وہ باجی ذرا نہا رہی ہے، کہتی ہے ابھی آتی ہوں۔ فہمیدہ کچھ بھی نہ بولی۔ وہ نقاب الٹی میز کے پاس بت بنی بیٹھی تھی۔ میں سماوار کو دروازے کی طرف لے آیا۔ کوئلے ذرا گیلے ہیں، دھواں تو نہیں لگ رہا۔ بہت خاموش رہا۔ اس کے سر کے اوپر دیوار سے لگا کلاک برابر حرکت کر رہا تھا۔ ٹک ٹک ٹک۔ میں نے کہا کمرہ ٹھنڈا ہے، سماوار قریب لے آؤں؟ کلاک چلتا رہا۔ بت کچھ نہ بولا۔ میں نے کہا تم چائے پیو گی؟ ٹک ٹک ٹک۔ تم بولتی کیوں نہیں؟ ٹک ٹک
ٹک میں بت کی طرف لپکا۔ بت اٹھ کھڑا ہوا۔ میں اب جاتی ہوں۔ میں نے جلدی سے اس کے گول گول شانوں پر ہاتھ رکھ لیے۔ بیٹھو فہمیدہ، باجی ابھی آ جائے گی۔ لیکن فہمیدہ میری گرفت سے نکلنے کی کوشش کرنے لگی اور میری گرفت زیادہ مضبوط ہو گئی۔ اس کا بدن سرد پڑ رہا تھا یا میرے ہاتھ کانپ رہے تھے یا اس کے، میں تمیز نہیں کر سکتا تھا۔ ایک کپ کپی تھی جو بیک وقت ہم دونوں پر تاری تھی۔ ایک گداز اور میٹھا اسرار تھا جس کی روح میں ہمارے جسم ہم آہنگ ہو کر لرز رہے تھے۔ فہمیدہ نے کچھ کہنا چاہا مگر اس کی آواز تھر تھرانے لگی جیسے وہ اپنی دادی کی نقل اتار رہی ہو۔ اس کا دل گویا اس کے حلق میں اٹک گیا ہو اور اس کی آواز رک گئی ہو، اور ہم یوں ایک دوسرے سے مل گئے تھے جیسے دو ٹہنیاں اتفاقاً ایک دوسرے سے الجھ گئی ہوں۔ فہمیدہ کا سنہری رنگ اڑ رہا تھا، چمکیلی سیاہ آنکھیں ڈر سے سہمی ہوئی تھی، اس کے ہاتھ سرد تھے اور ہونٹ کھلے تھے پنکھڑیوں کی طرح۔ یہ پنکھڑیاں ان پھولوں کی تھیں جن کی خوشبو اچھوتی تھی اور جن کی تازگی بے داغ اور انمول تھی، اور جن کا بیج قدرت بلند پہاڑیوں کی چوٹیوں پر اپنے ہاتھ سے بکھیرتی ہے، اور جن کی خوشبو جنگلوں کو مہکا دیتی ہے۔ جب فہمیدہ چلی گئی تو سماوار میں کوئلے ڈھک رہے تھے۔ اس کے بعد فہمیدہ اکثر ہمارے گھر آنے لگی۔ اسی کمرے، اسی کرسی پر بیٹھ کر اس نے روتے ہوئے ہنستے ہوئے مجھ سے وعدے کیے کہ وہ مجھے کبھی نہیں چھوڑے گی اور زندگی کے ہر در میں میرا ساتھ دے گی اور میرے شانہ بشانہ ہو کر چلے گی۔ لیکن جب میں تعلیم پانے کے بعد کلارک بنا تو فہمیدہ کسی اور کی ہو چکی تھی۔ ہمارا قافلہ محبت کی شاداب وادیوں کو عبور کر کے جب کارواں سرائے کے قریب پہنچا تو فہمیدہ اسی بھیڑ میں کہیں گم ہو گئی۔ شہزادہ سلیم نے مہر النساء سے محبت کی اور جب وہ شہنشاہ بنا تو اس نے علی کلی خان کی بیوہ نور جہاں سے شادی رچا لی۔ میں نے فہمیدہ سے محبت کی اور اسے زندگی کے بھرے میلے میں کھو بیٹھا۔ وہ مجھ سے چھین لی گئی، اسے ایک علی کلی خان بیاہ کر لے گیا۔ میں اس علی کلی خان کو جانتا ہوں۔ اس کا اصلی نام خواجہ غلام نبی ہے اور وہ محکمہ انہار کے دفتر میں ہیڈ کلارک ہے۔ میں تعلیم ختم کرنے کے بعد جہانگیر نہیں بن سکا، کاش میں جہانگیر ہوتا اور خواجہ غلام نبی اپنے علی کلی خان کو کسی خوفناک مہم پر بھیج سکتا جہاں سے وہ عمر بھر واپس لوٹ کر نہ آتا، اس کی خبر تک نہ ملتی، اور میں اس کی چہیتی بیوی اپنی نور جہاں اپنی فہمیدہ کو گھر بیا لاتا۔ میں جہانگیر نہیں ہوں مگر خواجہ غلام نبی علی کلی خان ضرور ہے، کیونکہ میری نور جہاں اس کے پاس ہے، میری فہمیدہ اس کے قبضے میں ہے۔ شاید اب وہ بھی مجھے بلا بیٹھی ہو، شاید اس کے دل میں میری یاد کی آخری لکیر بھی محو ہو گئی ہو، لیکن میں اسے نہیں بلا سکتا۔ میں اس شام کو نہیں بھول سکتا جب وہ آپا کے پاس نچلے کمرے میں بیٹھی اپنی دادی کی نقل اتار رہی تھی۔ جہانگیر کو شاید زندگی کے آخری لمحات تک وہ منظر نہ بھولا ہوگا جب نور جہاں نے معصومیت اور بھول پن سے دوسرا کبوتر بھی ہاتھ سے چھوڑ دیا تھا، اور پھر وہ سنہری لمحات، وہ پھر کبھی واپس نہ آنے والے روشن اور چمکیلے لمحات جب پہلی بار میں نے جنگلی پھولوں کی مہک سونگھی تھی اور ریشمی پلکوں کی سکون بحش حرارت کو محسوس کیا تھا۔ کہاں کھو گئے وہ لمحات؟ میری نور جہاں اس دنیا میں زندہ ہے، لیکن نہیں، وہ مر چکی ہے اور اس کا مزار بھٹائی دروازے کے اندر ہے، جس کے باہر کھڑے ہو کر میں نے بس کا انتظار کیا تھا، اور جہاں سے ایک دبلے پتلے جسم، ہلکے نیلے برقعے اور سفید سینڈل والی لڑکی ٹکسالی دروازے کی طرف گھوم گئی تھی، اور جسے کارپوریشن کی گندگی اٹھانے والے ٹرک نے اپنی اونٹ میں لے لیا تھا، وہ ضرور فہمیدہ ہی تھی، نور جہاں ہی تھی۔ مجھے شادرہ آنے کے بجائے بھاٹی دروازے کے اندر جانا چاہیے تھا۔ اس نور جہاں کے مزار پر جس کا سلیم جہانگیر نہ بن سکا، ہندوستان کا شہنشاہ نہ بن سکا۔ جہانگیر کی نور جہاں مرنے کے باوجود زندہ ہے، مگر میری نور جہاں زندہ ہوتے ہوئے بھی مردہ ہے، ایک لاش ہے، اور ایسی کتنی ہی لاشوں، کتنی ہی نور جہانوں کے مزار ہیں جو شہر کے اندر، شہر کے باہر، تنگ و تاریک گلیوں کے تعفن میں ویران پڑے ہیں، جن کی قبروں پر کوئی چراغ نہیں جل رہا، کوئی پھول نہیں مہک رہا، اور جن پر ایک افسانہ کیا ہزاروں ناول لکھے جا سکتے ہیں۔ میں نے غلطی کی جو شہادرہ آ گیا، مجھے شہر کی گلیوں میں گھومنا چاہیے تھا۔ دن ڈھل چکا تھا،
شام کے مرطوب سائے مجھے گھیر رہے تھے۔ جامن اور املتاز کے درختوں میں چڑیوں کی چہکاریں گونج رہی تھی۔ سردی بڑھ رہی تھی۔ میں آہستہ سے اٹھا، کوٹ کے کالر چڑھائے اور باغ کے بڑے دروازے کی طرف ہو لیا۔ بلیک اینڈ وائٹ کا سگریٹ سلگاتے ہوئے مجھے پھر رسالہ آثار قدیمہ کے ایڈیٹر کا خیال آ گیا، جس نے مجھے یہاں سگریٹوں کا ڈبہ دے کر نور جہاں پر افسانہ لکھنے بھیجا تھا۔ ڈبے میں اب صرف 3-4 سگریٹ ہی باقی تھے۔ میں نے سوچا گھر جا کر نور جہاں پر کچھ نہ کچھ ضرور گھسیٹ ڈالنا چاہیے، لیکن جب میں مقبرے کی 4 دیواری سے باہر نکلا تو میری نگاہ ریلوے لائن عبور کرتے ہوئے خود بخود نور جہاں کے مزار کی طرف اٹھ گئی، اور میں نے ایمانداری سے محسوس کیا کہ میں نور جہاں کے بارے میں کچھ نہ لکھ سکوں گا، چاہے رسالہ آثار قدیمہ کا ایڈیٹر میرے کوٹ کی ساری جیبیں سگریٹوں سے بھر دے۔